صلي على محمد صلي على محمد جنكا لقب ہے مصطفیٰ صلی علی محمد جن کا لقب ہے مصطفیٰ صلی علی محمد ان سے ہمیں خدا ملا صلی علی محمد یا رسول اللہ روح الامی تو تک گئے اور وہ عرش تک گئے روح الامی تو تک گئے اور وہ عرش تک گئے عرش بری پکار اٹھا صلی علی محمد جن کا لقب ہے مصطفیٰ صلی علی محمد جن کا لقب ہے مصطفیٰ صلی علی محمد لاش گناہ گار کی آپ کے ہاتھ ہے نبی لاش گناہ گار کی آپ کے ہاتھ ہے نبی بد ہے مگر ہے آپ کا صلی علی محمد ان سے ہمیں خدا ملا صلی علی محمد یا رسول اللہ قبر میں جب فرشتے آئے شکل خدا نما دکھائے قبر میں جب فرشتے آئے شکل خدا نما دکھائے شکل خدا نما دکھائے پڑھتا اٹھوں میں یا خدا صلی علی محمد جن کا لقب ہے مصطفیٰ صلی علی محمد میرے نبی پیارے نبی حشر میں سال کے حزین تھام کے دامن نبی حشر میں سال کے حزین تھام کے دامن نبی تھام کے دامن نبی عرض کرے یہ برملا صلی علی محمد ان سے ہمیں خدا ملا صلی علی محمد یا رسول اللہ یا رسول اللہ
رسول الله يا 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 رسول الله صلي على محمد.